بریکنگ نیوز سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. دبئی کے بعد کوئٹہ بہہ گیا. دبئی کے بعد پاکستان میں کوئٹہ بہہ گیا. ایران سے چھوڑے گئے پانی نے پاکستان میں مصیبت کھڑی کر دی, بلکہ یوں کہیں کہ مصیبت کے پہاڑ کھڑے کر دیے. پاکستان میں صورتحال انتہائی خراب. سیلاب کا ایک بڑا ریلا گاؤں میں داخل ہو چکا ہے. تربیلا ڈیم میں اضافی پانی بڑھا تو بڑی تباہی آ گئی. 70 جانیں جا چکی, 12 بچے, 48 عورتیں جان سے گئے. پاکستان میں فوج نے بڑا کارنامہ انجام دیا, لوگوں کی جان بچانے کے لیے اپنی جانوں کی بازی لگا دی. کوئٹہ شہر کا تفریحی مقام ہنا کوڑک شدید سیلاب کی زد میں آ گیا. علاقہ مکین نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو گئے. حکومت بلوچستان کے تمام اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی. بلوچستانی حکومت نے تمام اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی. دبئی کے بعد کوئٹہ بہہ گیا. ایران سے چھوڑے گئے پانی نے پاکستان میں مصیبت کے پہاڑ کھڑے کر دیے. پاکستان میں صورتحال انتہائی خراب. بلوچستان کے گاؤں والوں کا کہنا ہے کہ ابھی تو ہم سنبھلے تھے تو دوبارہ یہ آفت آ گئی.